अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुह। नाज़रीन इकराम, मुअज़्ज़ज़ सामिन इकराम, प्यारे बच्चों, बुजुर्गों, उम्मीद करता हूँ कि आप हजरात खैरियत व आफियत के साथ होंगे, अच्छे होंगे। रब्बे कायनात की बारगाह में दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आपको हमेशा हमेशा खुशहाल रखे, बेहतर रखे। नाज़रीन इकराम, आज आप लोगों की बारगाह में हम एक ऐसा पावरफुल वजीफा लेकर के आए हैं जिसको आप सुनेंगे या करेंगे, इंशाअल्लाह ताला आपकी जिंदगी में इनकलाब पैदा होने वाला है। नाज़रीन इकराम, ये दुआ जिसकी हम तिलावत करने वाले हैं, ये दुआ उन लोगों के लिए खास है जो अपनी जिंदगी से परेशान हो चुके हैं, बेजार हो चुके हैं, किसी कारोबार को लेकर के या दुकान को लेकर के या घर की लड़ाई झगड़ों को लेकर के या अपनी बीमारी को लेकर के। नाज़रीन इकराम, पैसा तो बहुत कमा रहे हैं लेकिन पैसे में बरकत नहीं हो रही है। जेब में आता है और उधर उठ जाता है, बीमारी में उठ जाता है, बच्चों की बीमारी में उठ जाता है। नाज़रीन इकराम, रोजी में बरकत नहीं हो रही है, कारोबार में बरकत नहीं हो रही है। तो नाज़रीन इकराम, ये दुआ, ये वीडियो आपके लिए खास होने वाली है। नाज़रीन इकराम, आपको तो अपनी किस्मत पर नाज करना चाहिए कि आज आपको एक ऐसी वीडियो देखने के लिए मिली है कि जिस वीडियो से, जिस तिलावत से इंशाअल्लाह ताला आपका बेड़ा पार होने वाला है। नाज़रीन इकराम, ये दुआ जिसकी हम तिलावत करने वाले हैं, इसको आप सुनेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपको सुनते सुनते ही फायदा पहुंचने वाला है। नाज़रीन इकराम, और इस दुआ की खासियत मैं बता चुका हूं। इस दुआ की खासियत ये है कि जो बंदा जो मकसद अपने दिल में रख करके इस दुआ को सुनता है तो अल्लाह ताला उसके मकसद को पूरा कर देता है। नाज़रीन इकराम, आपने कोई कारोबार किया है, कारोबार नहीं चल रहा है, दुकानदारी की है, दुकानदारी नहीं चल रही है, घर में लड़ाई झगड़े फसाद रहते हैं, आपके कारोबार पर, घर पर किसी ने जादू टोना या कोई बंदिश करा दी है, तो नाज़रीन इकराम, अपने घर में, कारोबार में, दुकान में इस तिलावत को बजाइए, इस दुआ को बजाइए, इस कुरान पाक की सूरह को बजाइए। इंशाअल्लाह ताला आपका ये तमाम बंदिशें, तमाम जादू टोने खत्म होने वाले हैं। नाज़रीन इकराम, या कोई आपकी और तमन्ना है, उस तमन्ना को अपने दिल में रखिए और इस तिलावत को सुनिए तो इंशाअल्लाह ताला आपकी वो तमन्ना भी पूरी हो जाएगी। नाज़रीन इकराम, या कोई बीमार है तो उस बीमार को ये तिलावत सुना दीजिए जिसकी हम तिलावत करने वाले हैं, तो इंशाअल्लाह ताला उस बीमार को सुनते सुनते ही उसकी आधी बीमारियां खत्म हो जाएंगी। नाज़रीन इकराम, चलिए हम उस दुआ को शुरू करते हैं। आप तवज्जो के साथ, ध्यान से, दिल लगा करके इस तिलावत को सुनिएगा, इंशाअल्लाह ताला आपको जरूर फायदा पहुंचेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला यस्तवी अस्हाबुन नारि व अस्हाबुल जन्नह, अस्हाबुल जन्नति हुमुल फाइज़ून। लौ अंज़लना हाज़ल क़ुरआन अला जबलिन लरअयतहु खाशिअन मुतसद्दिअन मिन खशियतिल्लाह व तिलकल अम्सालु नज़रिबुहा लिन्नासि लअल्लहुम यतफक्करून। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु आलिमुल गैबि वश्शहादति हुवर रहमानुर रहीम। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु अल मलिकुल कुद्दूसुस सलामुल मुमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ अल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर सुब्हानल्लाहि अम्मा युश्रिकून। हुवल्लाहुल खालिकुल बारिउल मुसव्विरु लहुल अस्माउल हुस्ना युसब्बिहु लहू मा फिस समावाति वल अर्ज़ व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वस्समाअ बनैनाहा बिअयदिन व इन्ना लमूसिऊन। वल्अर्द फरशनाहा फनिअमल माहिदून। वमिन
كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين كذلك
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل
فجعلهم كعصف مأكول।